آج جیسا کہ 14 اگست ہے ہماری آزادی کا دن ہے اور تجدید عہد، آج کے دن ہم نے یہ عہد کرنا ہے ایک شہید کی یادگار پہ کہ ہم نے اس وطن اور کی بقا اور سالمیت کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرنا. تو آج کی تقریب جو ہے اس میں میرے زون چیئر پرسن لائن اسامہ لطیف، لائن وقار حسین، لائن زید حسین، ہمارے سینئر لائن لیڈر قدیر حسین جو ہے وہ میرے ساتھ بھرپور معاونت کر رہے ہیں اور میرے ساتھ موجود ہیں. مجھے خوشی اس بات کی آج ہماری تمام لیڈرشپ، جیلم کی لائن لیڈرشپ جس میں ہمارے ڈسٹرکٹ گورنر 3092 لائن شکیل احمد سیٹھی اور پی ڈی جی بھی موجود ہیں. میرے جتنے بھی لائن ادھر آئے ہیں یا لائن لیڈرز ہیں میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، ویلکم کہتا ہوں، اور مجھے انتہائی خوشی ہے کہ میری کم اتنے کم وقت میں میں نے ان کو کال دی اور وہ سارے میری عزت افزائی کے لیے یہاں پہ پہنچے. تو میں سمجھتا ہوں کہ شکیل احمد سیٹھی صاحب آپ صرف ڈسٹرکٹ گورنر نہیں ہیں بلکہ آپ کو ایک اور بہت بڑا اعزاز حاصل ہے کہ آج آپ جس یادگار پہ کھڑے ہیں، جس شہید کی یادگار پہ کھڑے ہیں جس نے اس ملک کی بقا کے لیے جنگ لڑی اور انڈین آرمی نے بھی اس کی بہادری کو تسلیم کیا، اس کا نام تھا اکرم شہید نشان حیدر. آپ کے لیے فخر کی یہ بات ہے اور ہمارے لیے فخر کی یہ بات ہے کہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں، میرے ریجن میں، اور اس شہید کا بھائی ہمارے ساتھ موجود ہے جس کا نام ہے ملک آصف شریف. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے سب سے فخر کی بات یہ ہے کہ ہمارے ریجن، ہمارے ڈسٹرکٹ کو یہ اعزاز حاصل ہے، ہمارے ڈسٹرکٹ گورنر کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم صرف باتیں کرنے والے نہیں ہیں، ہم عملی لوگ ہیں. جیلم کا نام اس لیے نہیں بات کی جاتی کہ شہیدوں غازیوں کی سرزمین ہے، انہوں نے اپنے خون سے اس مملکت کی آبیاری کی، بلکہ اس کی زندہ مثال اس وقت جس یادگار پہ ہم موجود ہیں یا اس خاندان کا ایک ثبوت ہمارے ساتھ موجود ہے وہ ہے ملک آصف شریف. تھینک یو سو مچ آپ سب کا اس کے